आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। बगावत का मुकदमा, तकसीम की साजिश और फिर जलसा, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। शहबाज गिल ने जो कहा, अगर वो कानून के खिलाफ था उसके ऊपर चार्ज लगाएं, ये कौन से कानून और आइन के मुताबिक हुआ? साजिश करके इलेक्शन की प्लानिंग कर रहे हैं कि ये इतने कमजोर हो जाएं और फिर नवाज शरीफ आए इंग्लैंड से, देखें इमरान खान को भी डिस्क्वालीफाई हो सकता है और वो भी हो सकता है। ये गेम है बेसिकली। घंटा घंटा बोलते हैं आप, झूठ बोलते हैं, लेकिन अब बस, जो जीरो टॉलरेंस है, जो भी इंसाइट करेगा उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। कोई आज़ादी शुतर बेबहार नहीं होती, कोई हक फर्ज के बगैर पूरा नहीं होता। हर रियासत अपने शहरियों के बुनियादी हुकूक की मुहाफिज होती है और हर आइन उसे इजहार राय की आज़ादी फराहम करता है। लेकिन ये बुनियादी हुकूक और इजहार राय की आज़ादी कुछ जिम्मेदारियों के साथ मशरूत होती है। बगैर शराइत पूरी किए इजहार राय की आज़ादी मांगना जंगल के कानून की तरफदारी करना बन जाता है। पाकिस्तान के आइन में दर्ज है कि हर शहरी को बोलने की आज़ादी है, लेकिन कुछ इदारों पर बेजा ज़बान दराजी मना है। कानून बनाने का मकसद मुआशरे को बेहतर और रियासत को खतरात से दूर रखना होता है। अदलिया और मुसल्लह अफवाज दो ऐसे इदारे हैं जिन पर तनकीद इंतहाई मोहतात तरीके से भी की जा सकती है, क्योंकि एक इदारा इस मुल्क की इंसाफ की फरहमी का जामिन है तो दूसरा इसकी सलामती की जमानत देता है। मुसल्लह अफवाज को तकसीम करने की कोशिश करना, इसमें बगावत पैदा करने की साजिश करना, ऐसी किसी साजिश का हिस्सा बनना और फौज के रैंक एंड फाइल में गलत फहमियां पैदा करना या ऐसा कुछ करना बगावत के जुमरे में आता है। ये काम जो भी करेगा जुर्म करेगा। इमरान खान के स्टाफ ऑफिसर शहबाज गिल ने एक टीवी चैनल पर जो बातें की हैं उनका दिफा मुमकिन ही नहीं है। इस पर मुजम्मत भी छोटी बात है, क्योंकि ये वो काम है जो हमारे दुश्मनों का एजेंडा है। अगर किसी को इस मुल्क के किसी भी इदारे से कोई भी शिकवा है, कोई भी गिला है, कोई भी शिकायत है या कोई भी गलत फहमी है, तो इसका तरीका और इजहार का फोरम कोई जलसा नहीं हो सकता, कोई टीवी चैनल नहीं हो सकता, सोशल मीडिया नहीं हो सकता। और फिर शिकवा भी किस बात का कि वो इदारा न्यूट्रल क्यों है, वो सियासत में मुदाखलत क्यों नहीं करता, वो आपका साथ क्यों नहीं देता। पीटीआई एक बड़ी सियासी जमात है और इमरान खान इसके सरबराह हैं। तो इमरान खान हो, मियां नवाज शरीफ हो, मरियम नवाज हो, आसिफ अली जरदारी हो, बिलावल भुट्टो हो या मौलाना, किसी को भी ये ज़ेब नहीं देता कि वो अपनी सियासत के लिए, अपने इक़्तिदार के लिए या अपने छोटे छोटे मफादात के लिए इस मुल्क की सलामती से खेलें। फौज हमारी रेड लाइन है और रेड लाइन क्रॉस करने के लिए कोई माफी नहीं होनी चाहिए। आप सियासी लड़ाई जरूर लड़ें, आपको कोई नहीं रोकेगा, लेकिन पता है ना कि इदारों से जो भी लड़ा है उसको हमेशा नुकसान ही हुआ है। तो सोच लें कि क्या अब भी वक्त नहीं आ गया कि सब सियासतदान ये फौज मुखालिफ चूरन बेचना अब बंद कर दें। इस पर आज प्रोग्राम में भी हम बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है रुकने पंजाब असेंबली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमएनए हैं कादर मंदोखेल साहब और पीएमएलएन के साबिक सेनेटर हैं निहाल हाशमी साहब। प्रोग्राम में हमारे साथ तीनों गेस्ट मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा निहाल हाशमी साहब, आपसे शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने पंजाब असेंबली हैं सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब। कल से उन्होंने कमिटमेंट की थी, बल्कि उससे पहले से ही की हुई थी हमारे साथ, लेकिन अभी तक तो स्टूडियोज पहुंचे नहीं हैं। तो अगर पहुंच जाते हैं तो प्रोग्राम में शामिल कर लेंगे, अदरवाइज स्टार्ट करते हैं ज़रा निहाल हाशमी साहब आपसे ही। सर, आपके ख्याल में, मैं चाह रही हूँ पहले शहबाज गिल के हवाले से अगर बात कर ली जाए, तो आपके ख्याल में क्या वाकई शहबाज गिल का बयान इमरान खान की मर्जी से दिया गया, या आप समझते हैं कि बाकायदा किसी मनसूबाबंदी के तहत या बाकायदा किसी प्लानिंग के तहत जो है वो ये बयान दिया गया था? चूंकि देखें शहबाज गिल खुद ये कह रहे हैं कि उन्होंने, मतलब उनके हवाले से खबरें ये हैं कि उन्होंने एतराफ़ कर लिया है कि उन्होंने सोच समझ कर ये बयान दिया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, शहबाज गिल साहब चीफ ऑफ स्टाफ हैं जी, और चीफ ऑफ स्टाफ ही चेयरमैन के पैगाम को आगे पार्टी तक पहुंचाते हैं, उसके बयानिया को पहुंचाते हैं, उसके प्रोग्राम्स को पहुंचाते हैं, उसके फार्मूलेस को पहुंचाते हैं, उनकी मीटिंग अरेंज करते हैं, स्ट्रेटजी बनाते हैं। ठीक। और वो रहते भी थे बनीगाला में और इमरान खान साहब से बड़े क्लोज रहे हैं, आपने देखा होगा।
اور پچھلے کئی دنوں سے خواہ شہباز گل ہو یا فواد چودھری صاحب ہو وہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے اور سوشل میڈیا میں بھی ان کے سرکل اس طرح سے باتیں کر رہے تھے. دیکھیے بہت سارے لوگ ہیں جو اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں, آپ کا حق ہے آپ کریں فرد کے خلاف, کوئی غلطی کے خلاف, آئینی چیز پہ, مگر آپ من حیث القوم اگر کسی رینک اینڈ ڈسپلن میں آپ بات کریں گے تو وہ تو آپ پاکستان کے ساتھ کھیلتے ہیں. لیکن نہال ہاشمی صاحب ایک چیز اس میں اور میں ایڈ کر دوں, شہباز گل نے کہا کہ ان کا اشارہ فوج کی طرف نہیں تھا, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بیوروکریسی کے افسران ہیں ان کی طرف ان کا اشارہ تھا اور آئین و قانون کی عملداری کے حوالے سے وہ بات کر رہے ہیں. تو سر کیا خیال ہے کہ اس کو بغاوت پر اکسانے کے مقدمے کے طور پہ درج کیا جا سکتا ہے یا ہونا چاہیے نہال ہاشمی صاحب؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بڑے تھورولی ایگزامن کرنا چاہیے لیگل ایکسپرٹس کو, اور اس کے روشنی میں, اس کے تناظر میں, یہ اے ایس آئی لیول یا سب انسپیکٹر لیول کا کام نہیں ہے. اس میں کانسٹیٹیوشنل اور جو کرمنل پریکٹس کے ایکسپرٹ ہے وہ ضرور بیٹھے اور وہ دیکھیں کہ سیکشن 120 اور سیکشن 124 کب آتا ہے, کیا وہ اس کے لیے اٹیک کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے. تو یہ بنیادی چیز ہونی چاہیے. اور اگر کوئی آدمی پاکستان کے بقا اور سلامتی کے خلاف کوئی محاذ کھڑا کرتا ہے تو کوئی بھی پاکستانی شہر سے درگزر نہیں کر سکتا. ہم پھر شاید دیں گے کسی چیز کو کہ آپ اس کو یہ کر رہے ہیں. سر پاکستان تحریک انصاف آپ جو کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ یہ ہماری پارٹی پالیسی نہیں ہے, لیکن آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے شہباز گل کا جو بیان ہے اس سے نہ لاتعلقی کا اظہار کیا اور ابھی تک نہ انہوں نے اس کی مذمت کی ہے, بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر شہباز گل سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو مقدمہ درج کر کے یا پھر قانون کے مطابق جو ہے وہ یہ کارروائی ہونی چاہیے تھی. تو نہال ہاشمی صاحب کیا خیال ہے, یہ گرفتاری سر آپ سمجھتے ہیں قانون کے مطابق ہی ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر شہباز گل کا یہ ذاتی ایک حیثیت میں ایک شہباز گل صاحب ہوتے تو پھر میں مان سکتا تھا. شہباز گل صاحب پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, چیئرمین کے بعد وہ اس بات کا اختیار رکھتے ہیں کہ وہ چیف آف اسٹاف ہے, وہ کنوے کرتے ہیں, وہ پالیسی میکرز ہیں, وہ ان کے اسپوکس پرسن رہے, وہ ترجمان رہے, وہ اسپیشل اسسٹنٹ رہے. ان کی ذاتی حیثیت کوئی نہیں تھی, ذاتی حیثیت میں ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے کسی سے. یہ جو لڑائی ہے یہ پی ٹی آئی جب سے ڈس لاج ہوئی گورنمنٹ سے وہ متواتر حملہ آور, کبھی وہ ججز کے اوپر حملہ آور ہوئے, کبھی بیوروکریسی پہ ہوئے, کبھی اپنے سیاستدانوں پہ ہوئے, کبھی میڈیا پہ ہوئے, کبھی اینکر پہ ہوئے, کبھی عوام پہ ہوئے. انہیں الغرض کسی کو نہیں چھوڑا. تو یہ ان کا ایک پلان تھا, یہ ایک آرگنائز تھا, لوگوں کو پرووک کرنا تھا تاکہ لوگ سوشل میڈیا میں اور آپ دیکھیں کتنا آج تبصر اڑا رہا ہے ہندوستان. صحیح بات ہے. ویسے سر بہت اچھی بات ہے, کہا جا رہا ہے کہ دل خوش ہو رہے ہیں اس بات سے کہ کم از کم اب آپ لوگ بھی جو افواج پاکستان ہیں آپ کے دلوں میں ان کے لیے عزت بہت بڑھ گئی ہے, یا آپ بھی جو ہیں ان کی محبت آپ کے دلوں میں جاگ اٹھی, اور اللہ کرے نہال ہاشمی صاحب یہ محبت قائم و دائم بھی رہے. لیکن سر آپ کو پتہ ہے نہیں آپ کی جو پارٹی ہے نا وہ بھی اس حوالے سے ماضی میں داغدار رہی ہے, کبھی اپنی پارٹی کے طرف سے جو بیانات دیے گئے ان پہ نظر کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی. جی نہیں وہ ایک منٹ آپ ذرا مجھے دے دیجیے گا. محبت کل بھی تھی, آج بھی, اور کل بھی رہے گی, مگر ان سے محبت نہیں ہے جنہوں نے ملک میں ماشاء اللہ لگایا, جنہوں نے فسطائیت کیا, جنہوں نے آئین کو پامال کیا, اور جو آئین کو پامال کرنا چاہتے ہیں, جو اپنے ڈومین سے باہر نکل کے کھیلتے ہیں, جو اداروں کے لیے بدنامی کا باعث بنتے ہیں. ہم ان کو نشانہ بناتے ہیں, اور ہم نے ایوب سے لے کے مشرف صاحب تک ہر وہ تالے آزما یا ہر وہ یوزر پر, ہر وہ مارشل اور نافذ کے, ہم کیا افواج پاکستان کیا, چونکہ ہمارا ان کے ساتھ تعلق نہیں, انہوں نے غلط کام کیا ہے. جو اسپوکس پرسن ہے وہ کہتے ہیں کبھی محمد نواز شریف صاحب نے ہماری پارٹی نے بحثیت پارٹی بحثیت افواج یہ خلائی مخلوق کا بیانیہ کس کا تھا؟ میاں صاحب کس سے کہہ رہے تھے کہ حساب دینا پڑے گا, کس کو وہ قومی مجرم ٹھہرا رہے تھے یا کہہ رہے تھے کہ آپ قوم کے مجرم ہیں؟ پھر آپ نے دیکھا کہ مریم نواز بھی یہی بات کر رہی تھی کہ ایک یا دو لوگ جو ہوتے ہیں وہ ادارہ نہیں ہوتے. ہاں لیکن وہ ایک اور دو لوگ جو ہوتے ہیں وہ ادارے کی بدنامی کا سبب یا باعث ضرور بن سکتے ہیں. آپ لوگوں کی موجودگی میں فوج مخالف نعرے بھی لگے ہیں. سر یہ کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کی جا رہی ہے, یہ سب ریکارڈ کے اوپر ہے. اسی لیے عمران خان کہہ رہے ہیں نا کہ ذرا دیکھو تو صحیح فوج کے دفاع میں اب کون لوگ آئے ہیں, کون دفاع کر رہا ہے. لیکن پھر بھی اچھی بات ہے کہ اب آپ نہیں دیکھیں ہم فوج کا دفاع کر رہے ہیں, ہم تالے آزماؤں کا نہیں کر رہے ہیں, ہم ان کا نہیں کر رہے ہیں جو آئین اور قانون کو پامال کرتے ہیں, ہم ان کا نہیں کرتے ہیں جو اپنے مینڈیٹ سے باہر جا کے بات کرتے ہیں. ہم ان کا دفاع کبھی بھی نہیں کریں گے, نہ کیا ہے نہ کریں گے. جو پاکستان کے لیے اور پاکستان کے اپنے اداروں کے لیے اور افواج پاکستان کے لیے شرمندگی کے باعث بنتے ہوں, تو وہ تو افواج پاکستان نے بھی ان لوگوں کے بارے میں اس طرح کی باتیں کی ہوئی ہیں. تو ہم نے اگر کوئی کیا, اور کوئی بھی اگر اپنی ڈومین سے باہر جا کے بات کرتا ہے تو آپ نے نہیں کیا اپنے پروگراموں میں یا کسی اور نے نہیں کیا. جب کوئی غیر
प्रोग्राम में मौजूद हैं और मजहर अब्बास साहब आप बात सुन रहे हैं निहाल हाशमी साहब की, जरा इनकी बात के ऊपर भी कमेंट कर दीजिएगा और अब तक की तमाम बातें सुन के खास तौर पे गवर्नमेंट की तरफ से भी और इमरान खान का और शहबाज गिल के हवाले से भी जो आपने बयान सुने वो सारी सूरत हाल आपके सामने। आपको लगता है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो नून लीग की अदावत थी अब वो खत्म हो गई है या फिर ये सिर्फ आप टेक्टिकल रिट्रीट है इनकी तरफ से, और अगर वक्त पड़ता है जरूरत पड़ती है तो इनकी तरफ से फिर उस तरह के बयान भी दिए जा सकते हैं? शुक्रिया भारत। निहाल हाशमी की मैं गुफ्तगू सुन रहा था तो मुझे निहाल हाशमी ने जो बयान दिया था वो याद आ गया और उसके बाद खुद निहाल हाशमी के साथ वो नायल हो गए थे निहाल हाशमी साहब। निहाल हाशमी साहब के साथ फिर क्या हुआ था ये निहाल हाशमी बेहतर बता सकते हैं। हाँ। और जाहिर है उनको बाकियों ने क्या पार्टी भी उस तरह ऑन करने को उन्हें तैयार नहीं थी उनके उस बयान को, तो ये निहाल हाशमी के साथ भी हो चुका है। तो मेरे ख्याल में स्टेटमेंट बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना था शहबाज गिल का, और पार्टी अगर फौरी तौर पे ही उनसे डिस्टेंस करती, उनके बयान से डिस्टेंस करती तो ज्यादा मुनासिब होता। अब फवाद चौधरी साहब के थ्रू डिस्टेंस करने की कोशिश की जा रही है, शाह महमूद कुरैशी उससे डिस्टेंस कर रहे हैं, लेकिन नहीं कर रहे तो इमरान खान जिनके वो चीफ ऑफ स्टाफ थे, यानी इमरान खान को सबसे पहले अपने आप को डिस्टेंस करना चाहिए। तो या तो आप डिस्टेंस करें या फिर आप में इतनी हिम्मत हो कि आप खड़े हों उनके साथ। ये तो नहीं हो सकता कि अगर आपको इस बयान से किसी को ये लगा है तो अगर का मतलब ये कि आप खुद कोई पोजीशन लेने को तैयार नहीं है या आप उनको साइलेंटली डिफेंड कर रहे हैं। तो ये मेरा ख्याल है कि या तो आप एक पोजीशन लें या आप ये कहते हैं कि जी अल्फाज मुनासिब नहीं थे, जो उन्होंने बातें की वो मुनासिब नहीं थी, बेहतर अंदाज में करनी चाहिए थी। ये सारी जो आफ्टर थॉट्स हैं ये इमीडिएट रिएक्शन होना चाहिए था। और ये बात जाहिर है कि जब मुकदमा चलेगा तो सामने आएगी कि वो जो उनका स्टेटमेंट था वो एग्जैक्टली क्या था कानून की नजर में। लेकिन हम माजी में इस तरह के बयानात के हवाले से जुडिशियल रिमांड में चले गए हैं, तो इसका मतलब आप देख रहे हैं कि लगता यही है कि पुलिस जो है वो अदालत को नहीं कन्विंस कर सकी है। ट्रायल तो होगा अभी, जाहिर है जो है चार्जशीट क्या फ्रेम होती है, चालान क्या सबमिट होता है, ट्रायल सिविल कोर्ट में होता है, किस अदालत में होता है ये भी हमें देखना है, एंटी टेररिज्म कोर्ट में होता है, ये सारी चीजें देखनी है। ये तो एक लीगल प्रोसेस अपनी जगह है। लेकिन माजी में जावेद हाशमी साहब को सजा हुई। जावेद हाशमी साहब ने जो है जनरल मुशर्रफ के पीरियड में जब नवाज शरीफ बाहर चले गए थे, जावेद हाशमी PMLN के सदर थे, उन्होंने एक खत लिख दिया था, उसके हवाले से उनके खिलाफ क्या हुआ, उनको तो अटक जेल में पता नहीं कितने साल, 4 साल तो अटक जेल में रहे। ये सारी चीजें अपनी जगह हैं। तो मेरा ख्याल है पॉलिटिकल पार्टीज को इस हवाले से देखना चाहिए। देखिए किसी शख्स की किसी इदारे की पर तनकीद एक चीज होती है, तज़हीक दूसरी चीज होती है। हमें ये लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी कि हम तनकीद का राइट रखते हैं लेकिन तज़हीक का राइट नहीं है। राइट, बहुत शुक्रिया मजहर अब्बास साहब, आप हमारे साथ थे। सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब जो हैं वो फोन लाइन पे उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया बुखारी साहब, स्टूडियो आ जाते तो शायद ज़्यादा और बेहतर तौर पे शुरू से ही बात आपसे हो सकती थी। सर मुझे ये बताइएगा कि ये कैसे मुमकिन है, मैं शहबाज गिल के इशू के ऊपर इस वक्त बात कर रही हूँ, कि ये कैसे मुमकिन है कि चीफ ऑफ स्टाफ इमरान खान के वो अपनी मर्जी से किसी चैनल के ऊपर 10 से 15 मिनट तक वो इतनी खतरनाक गुफ्तगू करते रहें और इमरान खान साहब को उसके बारे में इल्म ना हो या पता ना हो। और दूसरी बात, अभी जो मजहर अब्बास साहब भी कह रहे थे कि अभी तक इमरान खान साहब ने उनके बयान से खुद को लाताल्लुक नहीं किया है, खुद को अलग नहीं किया है और ना ही मजम्मत की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअजिल फरजहुम। देखें, इमरान खान साहब ने उनको डिफेंड नहीं किया है और हम लोग जो ये बातें थोड़ी बहुत समझते हैं और फौजी घरानों से हम ताल्लुक रखते हैं, हम तो कहते हैं कि उन्होंने बिल्कुल ज्यादती की, गलत बात की, और हम इस साइड से उसके साथ हम उसके इस बयान के साथ हम कतल नहीं खड़े हैं। लेकिन देखें तो वो बात से बड़ी जी अब खान साहब मुजम्मत क्यों नहीं करते? आप कहते हैं हमारी पार्टी पॉलिसी नहीं है, ऐसे लगता है शायद शहबाज गिल का दिल किया 1 मिनट के लिए, वो उठे, उन्होंने एक चैनल को बीपर दे दिया और बगैर सोचे समझे जो कुछ उन्होंने कहा वो अपने तौर पे कह दिया। तो कम से कम मुजम्मत नहीं होनी चाहिए आपकी पार्टी हेड की तरफ से इस बात की? नहीं, आपने वर्किंग्स को देखा है किस तरीके से ये वर्क करते थे शहबाज गिल और कई और लोग भी।
बहुत दफा बयानात ऐसे दे जाते हैं अपनी मर्जी से कि जो हम लोग कई दफा हम लोग कहते हैं कि अपनी ज़बान पे कंट्रोल नहीं है। थैंक यू वेरी मच, ये आपने खुद ही जवाब दे दिया ना। ये आपने वो बात की कि वो डिप्टी स्पीकर हमारे थे पंजाब असेंबली के, तो उन्होंने कहा कि चौधरी शुजात से आपने तस्दीक की थी, कहते जी हाँ फोन पे की थी, और बाद में जब वो बातें और उन्हें की बाकी बातें समझ नहीं आई, वो तस्दीक मुझे समझ आ गई। तो ये वही बातें ये लोग अपनी मर्जी से करते हैं, शाह से ज्यादा शाह के वफादार, लेकिन हम लोग इसको कंडेम करते हैं। शहबाज गिल, आप ठीक है आप कंडेम करते हैं, लेकिन कहीं ये तो नहीं है आपके ख्याल में कि शहबाज गिल ने अपने लीडर के सामने और ज्यादा अच्छा बनने के लिए, जैसे कि खान साहब जानवर, न्यूट्रल, मीर सादिक, मीर जाफर, गद्दार के वर्ड इस्तेमाल करते रहे हैं, ऐसे बयान देते रहे, तो शहबाज गिल ने अपने लीडर के सामने अच्छा बनने के लिए सोचा कि एक कदम उनसे भी आगे जाना चाहिए, और इस दफा इस मामले में वो फंस गए हैं, खराब हो गया मामला। खान साहब मीर जाफर, मीर सादिक को, शहबाज शरीफ को और जरदारी को कहते हैं, वो न्यूट्रल्स करके बात करते हैं कि भाई उनको एक्टिव होना चाहिए था, लेकिन ये बाकी बातें अपनी जगह। देखें ये जितनी बातें होती है ना, वो बात मजहर अब्बास से बड़ी खूबसूरत की, हमारे निहाल हाशमी भाई को बेहतर पता है कि इस किस्म के बयानात का क्या खमियाजा भुगतना पड़ता है, और बिल्कुल होना भी नहीं चाहिए, कभी नहीं देना चाहिए। उस टाइम पे निहाल हाशमी थोड़े ज्यादा जवान थे मेरे भाई, और उनने जोश खिताबत में चाहे नवाज शरीफ की अंधी मोहब्बत में वो बात कर गए और उसका खमियाजा भुगता और कोई साथ नहीं खड़ा हुआ। तो इधर भी हम लोग हमारे लिए प्रॉब्लम ये है ना कि ये बात हुई क्यों, होनी नहीं चाहिए थी, इस तरफ जाना ही नहीं चाहिए था, और जो किया उसने गलत किया। वी आर वेरी क्लियर अबाउट इट, और खान साहब का इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ना पीटीआई का इन बातों से कोई ताल्लुक है। शहबाज गिल ने खुद ही ये मुकदमा लड़ना है? नहीं, देखिए मुकदमा लड़ने का मसला तो अलग है, वो मुकदमा जब लड़ा जाएगा तो हर किसी को ये बात बहुत क्लियर होगी कि कहाँ पे तनकीद है और कहाँ पे तजलील है। तो ये हमें हर किसी को भी क्लियर होगा। ये मुकदमा बहुत सारों को बहुत सारे सबक दे के जाएगा, और बड़ा खुल के चलना चाहिए, और फिर जो भी नतीजा है वो बात की बात है। पेशी पे कोई साथ नहीं था पीटीआई का, आज तो आपके पीटीआई के कुछ लोग, फवाद चौधरी थे, अली नवाज अवान वगैरह, कुछ लोग शहबाज गिल के साथ थे। मैं खुद भी था वहाँ पे, मैं खुद भी वहाँ पे था। ओन कर लिया ना शहबाज गिल को? नहीं, मैं खुद वहाँ पे था, मैंने खुद देखा है, वो मैंने सुनी है वकला की और जज साहब की, वो पूरा हमने देखा है। देखिए इससे सबक हासिल होता है, आप लोगों को फिर अगर आप खुद इंसान हैं और आप गलत बात नहीं करते तो आप लोगों को बताते हैं भाई ऐसी बात मत करो, इसका ये खमियाजा भुगतना पड़ेगा, और ये बताना बहुत जरूरी है अवाम को कि आपका काम है आप कौम को अवेयर करें, आप कौम को हर चीज का इल्म दे जो आप तक है, तो इसको इस तरीके से आगे लेके चलना चाहिए। आप जरा बाकी प्रोग्राम में भी आप साथ रहिएगा, मैं एक ब्रेक ले लूँगा, ब्रेक के बाद कादर मंदोखेल साहब सुकील भी हैं, तो हम जरा उनसे इस हवाले से भी पूछ लेंगे तो ज़्यादा बेहतर शायद हमें जवाबात मिल सकेंगे। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। मंदोखेल साहब, आपके ख्याल में जो शहबाज गिल के मुकदमे के हवाले से हम बात करें, वाकई ये बगावत पे उकसाने का ही मुकदमा था, और इस मुकदमे की दिफात 131 और 138 के तहत वफाकी हुकूमत की तरफ से ही ये केस बनता था, और अब तक जो भी कुछ हुआ है, जब से इनको पकड़ा गया है, गिरफ्तार ये हुए हैं, कानून के ही मुताबिक है सब कुछ? देखिए, पहली बात तो ये कि जब FIR करती है ना तो उसको फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं जी। वो आगे जल के A से Z तक जाएगा ना तो टोटल चेंज भी हो सकता है, क्योंकि शवाहिद आता है और फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट है। मिसाल के तौर पे किसी बिल्डिंग में आग लग गई है, तो FIR तो ये कटेगा आग लग गई। जब मजीद पता चलेगा किसने लगाई क्या लगाए तो टोटल चेंज हो जाएगा। यहाँ पे एक तो ये कि आर्मी एक्ट है 31 1952 का, जिसमें फौज के खिलाफ साजिश फौज के अंदर ये करके ये कोर्ट मार्शल का केस है, नंबर एक बात, ठीक है। नंबर दो बात, एक और कानून बता रहा हूँ आपको, निहाल हाशमी साहब वकील है, कानूनी शहादत है आर्टिकल 164, उसमें ये कहते हैं कि ये जो वीडियो है, मिसाल वो तो आम वीडियो की बात करें, टॉक शो वाला तो और ऑथेंटिक होता है और बड़ा चैनल था, ये जो है ना एडमिशन था, फोन पे जो भी है ऑडियो वीडियो दोनों एडमिसिबल है बिफोर एनी कोर्ट ऑफ लॉ। इसके लिए किसी स्टूडियो का, आपकी कैमरामैन की, किसी की जरूरत नहीं है उसकी गवाही देने की कि भाई मंदोखेल आया था ये बोला, पारस से ये बोला, वगैरह वगैरह, ठीक है।
تو ایک تو یہ شواہد آ گیا. دوسری بات یہ کہ یہ ساری چیزیں کر کے آگے جیسے اس کا ٹیلی فون نہیں مل رہے اور یہ خبر ہے جیسے ہم سنتے آ رہے کہ وہ جو ڈرائیور ہے وہ بنی گالا میں چھپا ہوا ہے. تو یہ پولیس کی ناکامی نہیں ہے ابھی تک لیپ ٹاپ اور اگر موبائل فون وہ ریکور نہیں کر سکے ہیں. دیکھیں پولیس کی ہاں انہوں نے اہلیہ کو ڈرائیور کی اہلیہ کو انہوں نے گرفتار کر لیا اور یہ کیا کہ بچی کو 1 سال کی بچی کو سزا دی کہ ماں کے پاس چاہے تھوڑا ہی ٹائم تھا لیکن ماں سے نہیں دور رکھا انہوں نے. یہ بھی قانون کے مطابق تھا ویسے. بالکل میں ایک سوشل ورکر ہوں, میں اس کی کبھی حمایت نہیں کرتا ہوں چاہے میرے دشمنی کو ان کیوں نہ ہو, میں کبھی نہیں کرتا ہوں. یہ سیاسی باتیں خام کر خواتین اور بچوں کے بارے میں اور گھر میں قانون کیا کہتے ہیں؟ قانون یہ کہتا ہے کہ اگر جرم ایک آدمی کے خلاف ہو اس کے گھر کسی اور فرد کو بات نہیں لگا سکتی, یہ قانون ہے. سر اس کے اوپر آواز اٹھانا چاہیے تھی نا. بلاول بھٹو نے کیوں نہیں آواز اٹھائی؟ آصف علی زرداری نے کیوں نہیں آواز اٹھائی؟ مریم نواز کو اس پہ بھی بات کرنی چاہیے تھی نا کہ ظلم کیا آپ نے 1 سال کی بچی کو, ماں سے آپ نے الگ کیا, ٹویٹ کر دیے. ٹویٹ کافی ہے. اچھا سن لے, اس وقت ٹاک شو میں کون بیٹھا ہوں؟ میں آصف علی زرداری صاحب کا, بلاول بھٹو کا نمائندہ بیٹھا ہوں. میری بات سنو, ہم نے ہر جگہ وہ لیڈر ہیں آپ کے, ان کی کہنے کی بات اور ہوتی ہے. دیکھیں مجھے نہیں پتا کیونکہ آصف علی زرداری صاحب اس دبئی میں ہے نا, ٹھیک ہے نا, تو دبئی سے نہیں کہہ سکتے. اچھا اب آپ نے دوسروں کے لیے آپ کا معیار کچھ اور ہے, اپنے لیے کچھ اور ہے. میری بات اپنے لیے کوئی نہیں ہے, میں ان کا ایک نمائندہ بیٹھا ہوں آپ کے سامنے. میں اس چیز کو نہیں مانتا ہوں کہ یہ غلط ہوا ہے, مذمت کرتا ہوں. چلو یہ بھی کرتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ نہیں ہوئی چاہیے, لیکن دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھ لیں. اب آپ کہہ رہے ہیں پولیس کی ناکامی ہے, میں کوئی پولیس کے ساتھ میرے سے دوستی کبھی نہیں رہی ہے. اب یہ بتاؤ کہ وہ جو ڈرائیور ہے وہ بنی گالا میں ہے, ان کی موبائل سمیت. یہ کنفرم ہے. اب اگر کنفرم نہیں ہے تو اتنے ادارے ابھی تک اس کو زمین کھا گئے یا آسمان کھا گئے, زمین نکل گئے گیا کی طرح, تو بنی گالا میں یہ نا موجود ہے. تو بات یہ کہ یہ ساری چیزیں رپورٹیں جب آ رہی ہے تو ان کے ساتھ اب جو اس ٹیلی فون کے اندر کیا چیز ہے سر, نیت دیکھی جا سکتی ہے اس میں. دیکھیں اگر کسی کی نیت نہ ہو اور اگر غصے میں جذبات میں کوئی اس طرح کے الفاظ, غلط الفاظ ادا کر دیے جائیں, بول دیے جائیں, تو کیا اس پر معافی قبول کر لینی چاہیے؟ ابھی آپ کا یہ ہے کیونکہ میں اس تھانے میں نہیں گیا ہوں, میں نے اس پولیس والے سے پوچھا, آپ کی میڈیا رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ شہباز گل جو کہ نیوز آ رہی ہے, اس نے کہا کہ میں نے جو کچھ کہا پارٹی پالیسی تھی. اور یہ بھی خبر ہے چونکہ وہ آڈیو بھی پڑھتا اور وہ باقاعدہ اسکرپٹ پڑھ کے سنا رہا ہے. یہ کیسے ثابت ہوگا؟ یہ تو ابھی پولیس والے نے ابھی تک ثابت کر دیا ہوگا نا جب نیوز آ گئی باہر. یہ آپ کی چینل بتا رہے ہیں نا, یہ حکومت ایک بیانیہ بنا رہی ہے نا کہ جو کچھ تھا وہ لکھا ہوا تھا, وہ انہوں نے پڑھا, عمران خان شامل تھے. آپ ثابت کیسے کریں گے؟ دیکھو ثابت ایسی کریں گے کہ یہ جو تفتیش ابھی ہوئی ہے 2 دن کی, اب یہ پولیس ساری چیزیں ریکور کریں گی, اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. اب میں کہتا ہوں اسکرپٹ ہے, ممکن ہے کہ غلط ہو, ممکن ہے صحیح بھی ہو. ایک بات, اگر اسکرپٹ ہو, سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, آپ یہ بتائیے کہ اگر پولیس کے سامنے اس قسم کا کوئی بیان دیا جاتا ہے تو اس کی کتنی اہمیت ہوتی ہے؟ چونکہ کہا جاتا ہے نا کہ پولیس تو پھر کچھ بھی اگلوا سکتی ہے, کچھ بھی کہلوا سکتی ہے. دیکھیں بالکل, میں اس قانون کا بھی آرٹیکل 38 39 ہے کہ جو شخص پولیس یا کسی ادارے کے سامنے اس کے کوئی بیان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, یہ قانون ہے نا. میں سوشل ورکر ہوں, قانون بھی آپ کو بتا رہا ہوں. لیکن اگر وہ مثال کے طور پہ کوئی کسی کو مارے اور وہ بیان دیتے اور اگر کوئی ثبوت ساری چیزوں کی یہ ویڈیو ہے, یہ سی چیزیں, پھر تو مانی جائے گی نا. آج آپ کو پتہ ہے پیشی تھی نا شہباز گل کی, تو انہوں نے, اب یہ بھی اطلاعات ہیں, خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے جج کے سامنے اپنی شرٹ اٹھا کے دکھایا کہ دیکھیں مجھ پہ کتنا تشدد کیا گیا ہے اور مجھ سے بار بار عمران خان اور کچھ آفیسرز ہیں ان کے بارے میں سوالات کیے جا رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں کیا یہ بھی ٹھیک ہے؟ بالکل نہیں, وہ تشدد بھی ٹھیک تھا. تشدد ٹھیک نہیں ہے, میں اس کی حمایت نہیں کرتا ہوں, لیکن بات یہ مجھے بتاؤ نا کہ عام ملزم جو ہے نا یہاں پہ اتنی کھلاڑی ہوتے ہیں, یہ تو خیر برگر بچا ہے, امریکن نیشنل ہے, تو کھانا پینا تو پتہ رہے گا جی پیتے کیا ہے, یہ تو ضرور سوال ہونا چاہیے. میں ہوتا پولیس والا تو بھی میں کرتا ضرور, ٹھیک ہے, وہ سوال یہ. لیکن بات یہ ہوتا نا کہ یہ ساری چیزیں جو میں قانون شہادت کا آرٹیکل 38 39 کا حوالہ دے رہا ہوں, ساتھ ساتھ میں کہوں کہ اگر کوئی اس طرح ثبوت آ جائے تو وہ پھر اس کی پھر قانونی شہادت اور وہ پھر اپلائی نہیں ہوگا. اس وجہ سے کہ ایک چیز ہوتی ہے زبانی, مجھے اگر کوئی کمرے میں بند کرے, مجھ پہ تشدد کرے, مجھ سے جو مرضی بلوا دو, لیکن اگر میں کوئی شواہد کے ساتھ وہ چیزیں دوں تب تو وہ پھر یہ ختم ہو جائے گی. لیکن سوال کیا ہے, یہ شہباز گل جس طرح ہیرو بن رہا تھا, یہ اپنے چیئرمین کے نقش و قدم پہ یہ زیادہ ہیرو بننے کی, اس نے بولا یہ 4 گالیاں دیتے تو میں 5 دے دوں, زیادہ ہائی لائٹ ہو جاؤں گا. اور میں نے شخص کو دیکھا بھی ہے کہ یہ ٹاک شو میں وہ یہ میڈیا کے سامنے وہ اس طرح جیسے
पंजाब में खवातीन के बारे में इसने अल्फाज अदा किए या मीडिया के ऊपर भी किए, वो देखो समझ रहे। अब बात ये सारी, लेकिन मैं एक चीज ये कहना चाह रहा हूँ कि हम इतनी गिर जाते हैं इक़्तिदार के लिए। इनका चेयरमैन तो कहता है मैं बड़ी ऐशी की जिंदगी गुजारा था लंदन में, मैं तो पाकिस्तान की खातिर हूँ। यहाँ जब आर्टिकल 95 के तहत आदम एतमाद में इसको निकाला गया तो पता नहीं क्या तूफान आ गया। ये बैठा हुए निहाल हाशमी साहब की पार्टी हुकूमतें खत्म हुई है, हमारी पार्टी का 2 मरतबा खत्म हुई है। बयानात की मजम्मत करें निहाल हाशमी साहब ने कि ये हम ईंट से ईंट बजा देंगे, तुम 3 साल के लिए आते हो, हम हमेशा के लिए। ये बयानात कुछ आपने सुने होंगे। एक सेकंड, ये किसके बयानात है, किसने दिए थे, कुछ याद है? पारस में बिल्कुल याद है मुझे, अच्छी तरह याद। मैं बिल्कुल आपने सारा आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई थी, होनी चाहिए थी आपके ख्याल में? फर्क है देखो पारस, अब मिक्स अप ना करें। एक अगर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा या आप 3 साल के लिए मैं जिंदगी के लिए, तो उसमें गलत क्या है? इसमें गलत तो नहीं है कुछ। ईंट से ईंट बजा दूंगा, किसकी ईंट से ईंट बजा रहे थे वो? आप सारी उसके बाद फिर वो दुबई चले गए। अच्छा सुन उसे ना, मैं किसी बता रहा हूँ, फिर ईंट से ईंट लगाने आ गए। अब मुझे बोलने नहीं देंगे ना। मैं एक चीज ये कह रहा हूँ कि आप सारी चीजें मिक्स ना करें। मगर आसिफ अली जरदारी साहब की किसी गुफ्तगू में कोई बगावत का कोई आंसर है? बता दो मुझे, अगर है तो बता दे मुझे। सिर्फ ये समझा दें ईंट बजाना क्या होता है। आप भी लाइव शो में बैठे हैं, जरा आवाम को समझाइए। ये बगावत मैंने नहीं कहा, मैं जानना चाह रही हूं। मैं इसकी जवाब में कैसे बजाते हैं, क्या करते हैं? मैं इसके जवाब में ये नहीं कहता हूं कि उन्होंने चीफ जस्टिस के बारे में जो कहा, उन्होंने अदालत के बारे में कहा, मैं नहीं कहता। लेकिन मैं सिर्फ इतने आपको कह रहा हूं, क्या ये आर्मी एक्ट 31 के तहत आता है? यावर बुखारी साहब आता है? ये बगावत है? ये कोई आर्मी के अंदर तफरक है? आर्मी के ऑफिशियल को उकसाने के बराबर है? कौन से आसिफ अली जरदारी साहब कहना मुझे बता दो। बड़ा चुप हो जाना यार। जी बुखारी साहब। अच्छा देखिए, मसला ये है आप बात कीजिए बुखारी साहब। जब आसिफ जरदारी साहब ने ये बात बोली थी तो उन्हें फौजी जर्नैल नाम लेके बोला था। फौजी जर्नैल आते हैं 3 साल के लिए, और अगर हमारी करप्शन या हम पे हाथ डाला गया, मतलब क्या कि हमारी करप्शन तुम लोग नहीं पकड़ सकते हो, तुम्हें पकड़नी नहीं चाहिए, और अगर तुमने कुछ किया तो हम तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देंगे। तो क्या होगा? हामिद मीर का जो बयान था, वो जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने क्या बोला, मैं जर्नैलों की कहानियां खोल दूंगा। फिर जब निहाल हाशमी साहब ने बोला, मरियम ने क्या बोला, नीचे लोग कह रहे हैं, और मरियम उनको और उठा रही है कि बोलो। देखिए अभी मुझे बताएं, ये मरियम अपने मुंह से अगर नहीं कह रही है तो वहां पे खड़ी हुई खामोश तमाशाई नहीं है, उनको उकसा रही है कि बोलो बार बार। और फिर नवाज शरीफ ने जो बोला तो बयान को जस्टिफाई नहीं करते हैं ना, ये तो करो, आपने मौका दे दिया। आर्टिकल जो भी बनता है ना, आपने मौका फराहम कर दी थी, इनको अपने अल्फाज उनके मुंह में डाल दिए। सर तो उनको मौका क्यों ना दें? वैसे सभा पे नहीं आते, बहन है यावर बुखारी साहब। बात अगर आज देखिए कानून क्या कहता है, कानून क्या कहता है, कानून क्या कहता है, सुन लेना सर। कभी नहीं आपने लुकमा दे दिया। मैंने लुकमा नहीं दिया, मैंने सवाल किया आपसे। सवाल आपने लुकमा दे दिया, आपने लुकमा दे दिए, वो अपनी बात बोल। अच्छा इनसे उनसे आज की अच्छा जो आज की सिचुएशन है उनका जवाब ले लेना। ये पुरानी कहानी शुरू हो गई है सर। वो कह रहे हैं पुरानी बातें भूल जाएं, उनको याद नहीं करें, आज की बात करें। वो भूलने के लिए शहबाज गिल के ऊपर आपने जो करना है करे, हम लोग साथ खड़े हो जाते हैं आपके। लेकिन हमारी फिर शर्त ये है, अगर इंसाफ करना है फिर पूरा अदालत क्यों पहुंचे हुए थे, को भी पकड़े, फिर मरियम को भी पकड़े। ये यावर बुखारी साहब, ये दुगली पॉलिसी नहीं चलेगी। आप अभी दुगली पॉलिसी नहीं चलेगी कि हुसैन शहीद और यजीद को सलाम, ये कहानी नहीं चलेगी। आपने वकील दिया है, आपके फैसल चौधरी जो ना, इसका क्या नाम है, इसका फवाद चौधरी का भाई है। आप सारे कारकुन वहां पहुंचे हुए, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं मजम्मत करते हैं, नहीं चलेगी। आपको एक लाइन लेने पड़ेगा, आप उनके साथ है या नहीं है। मंदोखेल भाई, बुखारी साहब बात करें, खुश हो यार। आसिफ जरदारी फरिश्ता है, मैं कहता हूँ आसिफ जरदारी फरिश्ता है, ये मान लोगे? दुनिया नहीं मानती है उसको फरिश्ता। यार तुम मुझे क्या कह रहे हो? अपनी बात का जवाब दे बुखारी साहब। आप ये बताओ कि ये दोनों कहानी नहीं चलेगी। या तो आप उनकी बात को मजम्मत भी करें, दूसरी तरफ अदालत भी पहुंचती है, ये दोनों कहानी नहीं चलेगी। आपको एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। सुन लेना मंदोखेल भाई, हौसला रखे, मेरी बात सुनने, हौसला रखे। देखें मेन चीज ये, शहबाज गिल को अगर किसी भी आर्टिकल के तहत आप लोगों ने चार्ज करना है, उसके खिलाफ केस चलाना है, तो ये केस इन सब के खिलाफ चलाएं, कौम को दिखाएं
کہ کوئی آئندہ ایسی حرکت کرے گا تو یہ کیس چلے گا. آپ لوگ وہ چیز روک رہے ہیں, مطلب شہباز گل کو رگڑ دو, اور ان لوگوں نے جو کچھ بولا ہے ان کو آپ کچھ بھی نہ کہو, یہ بڑی زیادتی ہے یار. اور پھر آپ لوگ کیا کہہ رہے ہو نہال ہاشمی صاحب سن لیں. نہیں آپ کا جواب ہو گیا سر. اب نہال ہاشمی صاحب کی ذرا بات سنیں پھر ان کا جواب دیجیے گا. نہال ہاشمی صاحب ذرا آپ یاور بخاری صاحب کی بات کا بھی جواب دیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو پہلے بھی باتیں ہو چکی ہیں ذرا ان کے حوالے سے بھی کچھ کارروائی ہونا چاہیے. اور دوسرا آپ نے سنا عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے فوج سے لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ہاشمی صاحب کہیں یہ کوشش ہے آپ لوگوں کی طرف سے تو نہیں ہو رہی, جو کہ اشارہ آپ کی طرف ہی ہے, اور کیا فائدہ ہوگا آپ کو ان سے؟ ایک تو دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, مظہر بھائی نے بھی اور یاور صاحب نے بھی جو میرے حوالے سے بات کی, تو نہ میں نے کوئی فوج کا ذکر کیا تھا نہ فوج کو. میں نے تو کہا تھا حساب مانگنے والوں. عدلیہ کا تو حساب مانگنے والے فوج تھوڑی حساب مانگتی ہے. تو آپ گدھے گھوڑے کو ساتھ نہ ملائیں. میرا کیس اور تھا, جی آئی ٹی کی طرف تھا, آپ اس کو فوج کی طرف. دوسری بات, توہین اور تنقید کا فاصلہ جو ہے وہ پتہ ہے محمد نواز شریف صاحب کو. محمد نواز شریف صاحب تو پرویز مشرف کو بھی صاحب کر کے خطاب کرتے ہیں. اور میں نے جیسے پہلے آپ کو کہا ہے, جب کوئی تنقید کا کام کرے گا تو اس پہ تنقید کی جائے گی. وہ فرشتے نہیں ہوتے ہیں, کوئی مقدس گائے نہیں ہوتا ہے. پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو ہندوستان میں آپ کی عدالت میں بیان دیا تھا, جو برطانیہ میں انہوں نے ایلیٹ کو خطاب کرتے ہوئے کہا, وہ چیز وہ دیکھیں نا. اس وقت کون سا ہم نے اکسایا تھا کہ آپ جائیں جا کے فوج سے لڑیں, جب انہوں نے کہا تھا کہ افواج پاکستان نے پاکستان میں بلوچستان میں کیا کر رہی ہے, بنگال میں کیا کرتی رہی ہے. یہ عمران خان صاحب آن ریکارڈ ہے نا, جب وہ کہہ رہے تھے کہ 20,000 لوگ نکل کے آتے ہیں, یہ ہم نے ان کو اکسایا. ان کے اپنے ریکارڈز آپ اٹھا کے دیکھ لیں, پوری دنیا میں مختلف اوقات میں وہ کس طرح کی باتیں کرتے رہے. یہ ہم نے دیکھیے فوج کے حوالے سے تو وہ بھی بات کرتے ہیں, جنرل اسلم بھی بات کر چکے ہیں, اسد درانی نے بھی کتاب لکھا ہوا ہے, جنرل حمید گل بھی بات کرتے رہے. بات یہ توہین اور تنقید میں فرق کرنا ہے. اور یہ دیکھنا جیسا بھی بھائی مندوخیل نے کہا کہ آرٹیکل 38 اٹیک کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے, اور یہ ابھی چلان ہونا ہے, تفتیش ہونے دے, ہم ججمنٹل نہیں ہو سکتے ہیں. یہ جب چلان آ جائے گا اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ اس میں جو چلان آیا اس میں کتنا کچھ ہے اور کتنا کچھ نہیں ہے. مگر اپیرنٹلی یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو ڈیٹیچ نہیں کیا جناب شہباز گل صاحب سے. تو اس کے معنی یہ محسوس ہوتا ہے کہ شہباز گل صاحب جو ہے وہ بات ابھی خاتون کی ہوئی, کسی بھی خاتون کے خلاف کوئی کارروائی ہوا ہم اس کو دیکھیں. ہمیں یاد ہے جب مریم نواز کے خلاف بھی ہوا تھا, جب فریال تالپور کے ساتھ بھی ہوا تھا, تو اس وقت بھی ہم نے یہ بات اجاگر کی تھی کہ چادر اور چار دیواری کی آج بھی ہم کہتے ہیں کہ کسی کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ آپ توہین. پاکستان کسی فرد کا ملک نہیں ہے, یہ 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, اور ہر کوئی اکول شیئر ہولڈر ہے, اور ہر کوئی اتنے ہی عزت دار ہے, ہر کوئی اتنے ہی باوقار ہے, کسی کو آپ وہ انڈرمائن نہیں کر سکتے. تو ہمارا کیس اور عمران خان صاحب کا کیس بہت مختلف ہے. ٹھیک ہے یاور بخاری صاحب, ایک تو انہوں نے ایکسپلین کر دیا کہ کیسز مختلف ہیں, اور دوسرا ذرا یہ بھی بتا دیں, خان صاحب نے کہا کہ ہمیں مجھے فوج سے لڑانے کی کوشش ہو رہی ہے, یہ کوشش کون کر رہا ہے سر؟ کیا آپ لوگ, خان صاحب آپ لوگ اتنے نادان ہیں کہ کوئی کوشش کر رہا ہے لڑانے کی تو آپ لڑ پڑیں گے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نادان ہے؟ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو کیس بنایا جا رہا ہے اس کے اندر مریم نواز کی جو ٹویٹر ٹیم ہے, جو سوشل میڈیا ٹیم ہے, وہ بہت گہرے طریقے سے انوالو ہے. ہم بھی اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. دیکھیں سب سے بڑا ایشو جو نہال ہاشمی صاحب نے بات کی کہ عورتوں کے خلاف اگر کوئی کارروائی ہوئی تو ہم نے کنڈیم کیا. ماڈل ٹاؤن میں جو آپ نے پریگننٹ عورتوں کو قتل کیا اس کو کنڈیم آپ نے کیا. آپ نے بولا کہ اس کا کیس پورا کیا جائے, جو اس کے اندر گلٹی تھے ان کو سامنے لایا جائے. آپ نے کبھی اس کے بارے میں مینشن کیا؟ کبھی مینشن نہیں کیا. وہ کیس نہ صرف ہم نے پورا کیا, اس کو چلایا, وہ تحقیق ہوئی, ہائی کورٹ میں گیا, اس کا فیصلہ آ چکا ہے جناب. اور جب بھی کبھی کوئی ہم کنڈیم کریں گے, ہر جبر کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. مجھے بات کرنے دیں پھر آپ بات کریں. دیکھیں اس کے اندر مین چیز یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کبھی کنڈیم نہیں کیا, نہ آپ میں سے کسی ایک کی جرت ہے کہ شہباز شریف کے بارے میں بات کریں یا رانا ثناءاللہ کے بارے میں بات کریں. آپ لوگ کر ہی نہیں سکتے. آپ اگر کرتے ہیں تو ابھی بولیں, ابھی ٹی وی پہ بھی آپ بولیں کہ میں کنڈیم کرتا ہوں ان سب کو کہ جن نے ماڈل ٹاؤن میں پریگننٹ عورتوں کو قتل کیا اور اس سازش میں شامل تھے. میں کنڈیم کرتا ہوں ہر اس کو کہ جو گھروں کی دیواریں پھیلان کے اندر گئے اور شہباز شریف صاحب کو باعزت بری کیا ہے. کوئی بری نہیں کیا, کوئی بری نہیں, ان کا نام ہے چالان میں. آپ نہ آپ جج باقر نجوی کی آپ رپورٹ پڑھیں,
کوئی بری نہیں کیا. وہ کیس ابھی ہم دوبارہ کھول رہے ہیں انشاءاللہ. یہ آپ پولیٹیکل وہ باتیں نہ کریں, آپ آج کے حوالے سے بات کریں, ماڈل ٹاؤن کو نہ لے کے آپ بات کریں عمران خان کی, جو وہ پاکستان کے حدانیت, وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے, وہ کہتے ہیں ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو قاتل ہیں ہم ان کو سامنے لائیں گے, جو قاتل ہیں ہم ان کو سامنے لائیں گے. عمران خان صاحب نے پاکستان کے 3 ٹکڑے ہونے کی بات کی تھی. عمران خان صاحب نے کہا کہ فوج میں تبدیلی ہو رہی ہے. عمران خان صاحب نے کہا کہ پاکستان اپنی تباہی کی طرف جا رہا ہے اور پاکستان 3 حصوں میں ہو رہا ہے. اس کا جواب دیں. کبھی نہیں بولا. کبھی محمد نواز شریف, مریم نواز اور شہباز شریف پاکستان وہ اپنی جان دے دیں گے, پاکستان کے خلاف بات نہیں کریں گے. ہم کبھی بات نہیں کرتے. پاکستان بے نظیر کی بےزتی کریں گے, اور نواز شریف کو آدمی جس نے نیکولا بم بنا کے پاکستان کو ناقابل تذکیر بنایا. چلو یہ آپ لوگ بے نظیر شہید کی تسلیل کریں گے. ٹھیک, آپ لوگ بے نظیر شہید کی تسلیل کریں گے. پی ٹی آئی کو توڑنے, بخاری صاحب ذرا پلیز تھوڑا سا ٹائم دیجیے گا. مدوخیل صاحب, آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے, عمران خان کو فوج سے لڑانے اور عمران خان کو نا اہل کرانے کی کون سازش کر رہا ہے؟ خود ہی کر رہا ہے. یہ جو اشارہ ان کا کسی اور طرف ہے, یہ چیف آف جنرل سٹاف جو اس کا ہے, تو یہ تو ابھی سارے یہ اسکرپٹ آگے سامنے ہے. وہ کہہ رہے ہیں منصوبہ بندی یہ ہے کہ مجھے نااہل کرا دیا جائے اور میاں نواز شریف کو وہاں سے لایا جائے. ان کو کان سے پکڑ کے اسمبلی سے, اس کو کان سے پکڑ کے اسمبلی سے آئین کے آرٹیکل 95 کی طرح نکالا گیا تو سازش. پنجاب حکومت ان کی ختم ہوگی تو سازش, واپس بال ہوگی تو پھر کس کی سازش تھی یہ بھی بتا دیں. پختونخوا میں حکومت کس کی سازش ہے؟ دیکھیں میں پرانی باتیں نہیں کروں. آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا انہوں نے. عدی فریال کو رات 12 بجے اسپتال سے نکال کی جیل میں گھسیٹا, سب کو. بلاول صاحب 1 سال کے تھے تو نیب کے کیسز کے نرغے میں آگے, وہ تو چیف جسٹس کی مہربانی ہے کہ اس نے نکال دیے. سوال یہ ہے, میں تو سمپل آپ سے ایک سوال رکھ رہا ہوں بخاری صاحب کے سامنے. اگر کوئی شخص پکڑا گیا چوری میں اور وہ تھانے چلے جائے, وہ تھانے میں آ کے یہ بولے کہ پارس نے چوری کی ہے, مندوخیل نے چوری کی ہے, نیال ہاشمی نے چوری کی ہے, میں نے کی ہے, تو ایسا نہیں ہوگا. وہ بولے کہ بیٹا ادھر بیٹھ جاؤ, جو تم نے چوری کی ہے ابھی حساب دو. یہ نیال ہاشمی مندوخیل کو بعد میں پکڑیں گے, پہلے تو ابھی گرپ میں آیا اس کی بات کرو. یہ ساری فضول کی باتیں. قانون یہ کہتا ہے یہ گرپ میں آیا ہوا ہے, وہ کہتا ہے اونٹ پہاڑ کے نیچے, اور یہ اونٹ پہاڑ کے نیچے صرف یہ شہباز گل تک بات نہیں رکے گی. اس کے پیچھے جو یہ سازش سیش کرے, اس کا سازشوں کا سرغنہ یہ خود ہوگا, اور یہ بنی گالا کے اندر جو ڈرائیور چھپا کے رکھا ہے, اور یہ ساری چیزیں کر کے, اور اب یہ آہستہ آہستہ پتہ چلے. لیکن میں دوبارہ کہتا ہوں, یہ ہماری حکومت کی ہماری تھوڑی سستی ہے کہ ہم نے 4 مہینے اس کو ٹائم دی, اس کو نہیں دینا چاہیے. یہ ساری چیزیں کرپشن کی سازشیں سب کو بے نقاب ہونا چاہیے. یقین کریں گے آپ, پی ٹی آئی ٹوٹے تو ہم توڑیں گے نہیں. یہ خود جس طرح جو نا یہ چونچوں کو مربائی کھٹے ہو گئے, پکڑو 11, یہ کراچی کے ایک وہ ہے لینگویج, یہ پکڑو 11 جس طرح اکٹھے بن کے پی ٹی آئی بنی, یہ بکر کے اپنے اپنے پھولیوں میں جائیں گے. کل ہاکی گراؤنڈ میں پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرنے جا رہی ہے. بخاری صاحب سے پوچھ لوں ذرا. بخاری صاحب یہ بتائیے کہ کل خان صاحب کیا بڑا اعلان کر سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں وہ اعلان بھی کریں گے اور آگے کی حکمت عملی بھی دیں گے, تو سارے کارڈز تو آپ آلریڈی شو کر چکے ہیں سر. اب کون سا ایسا کارڈ باقی رہ گیا جس کا ہمیں کل رات پتہ چلے گا؟ نہیں دیکھیں, جو بھی کارڈ خان صاحب شو کریں گے وہ ارلی الیکشن کے لیے شو کریں گے, تاکہ عوام جو ہے اپنا حق جو ہے رائے اس کو اظہار اس کا کر سکیں پورا. اور جو باتیں یہ لوگ کر رہے ہیں نا, یہ لوگ باتیں اسیوم کر رہے ہیں کہ جی اگر ایسے ہے تو ایسے ہے, تو فلاں ہے تو فلوں ہے. ایسے فلاں فلوں کو کنیکٹ نہیں کیا جاتا ہے. اور پولیس کے تشدد میں آپ آج موجود نہیں تھے, اگر آپ کو دیکھتے اس کی شہباز گل کے آپ جسم کی حالت دیکھتے نا, تو اس کے اندر تو اگر شہباز گل کو بولتے کہ تو ہاتھی ہے تو کہتا میں ہاتھی ہوں. یہ کوئی باتیں نہیں ہوتی ہیں اور یہ کوئی چیز نہیں چلتی ہے میرے بھائی. یہ باتیں فیکٹ پہ ہوتی ہیں جو آپ لوگوں کے لیڈران اپنے منہ سے کہہ چکے. ہاتھی کے پاؤں کی نشان اگر پکڑے جائے پھر کیا کہیں گے اس کو؟ وہ باتیں ہیں. دیکھیں مجھے بات کرنے دینا مندوخیل بھائی, آپ کلچرڈ بندے ہیں, تو یہ جتنی باتیں ہیں وہ یہاں ہو چکی ہیں, وہ کلیئر ہو چکی ہیں. یہ شہباز گل کا کیس بہت انٹرسٹنگ کیس ہے اس لحاظ سے کہ ابھی جو اس میں ملوث تھا, فوج کے خلاف اکسانے میں, فوج کے خلاف باتیں کرنے میں, اور فوج کو کرپٹ کہنے میں, فوج کو بزدل کہنے میں, یہ سارے وہ ہیں کہ جو انشاءاللہ تعالی ایاز صادق ہو گیا, چاہے خواجہ ہو گیا سیالکوٹ والا, چاہے جو ہو گیا آپ کے, یہ سارے ابھی آئیں گے اس نرغے میں. کیونکہ شہباز گل کا کیس ایک نہیں ہوگا. یہ قانون اوپر والے کے لیے, نیچے والے کے لیے, امیر کے لیے, غریب کے لیے, سیاستدان کے لیے, ایک ٹھیلے والے کے لیے برابر ہے. چلیں جی, بہت شکریہ آپ کا یاور بخاری صاحب, قادر مندوخیل صاحب, پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.